औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं अपना चैनल कोय सुलेमान टीवी। नाज़रीन कराम, इस वक्त पाकिस्तान को जो दरपेश मुश्किलात हैं उनके बारे में आपको थोड़ा आगाह करना चाहता हूँ। उम्मीद है कि आप इसे गौर से सुनेंगे। सबसे पहला मसला FATF का मसला है, जिसकी बहुत सारी मीटिंग्स हो चुकी लेकिन ताहाल फैसला नहीं हो सका। और दूसरा मसला IMF का है कि ये हुकूमत गुज़श्ता 2 माह से IMF से मुज़ाकरात कर रही है और अभी तक कोई फ़ैसला नहीं हो सका, और वहाँ से जो पैसे मिलने थे वो अभी तक नहीं मिले। ये 2 बातें आपसे करनी है। इससे पहले कि मेरी बातें आप सुने, आपसे फिर दरख्वास्त है कि अपने इस चैनल कोय सुलेमान टीवी को ज़रूर सब्सक्राइब करें। पाकिस्तान को FATF की तरफ से ग्रे लिस्ट में डाले हुए कम से कम 5 साल से ज़्यादा अरसा हो चुका है। बहुत सारी मीटिंग्स हुई, पिछली हुकूमत ने भी इस पे बहुत सारे मुज़ाकरात किए और उससे निकलने के लिए भी बहुत सारे इक़दामात किए, और इस हुकूमत ने भी एक आध मीटिंग की, जिसका नतीजा ये निकला कि उन्होंने कोई फ़ैसला तो कर लिया है लेकिन अभी तक उसका सामने रिज़ल्ट नहीं आ सका कि उन्होंने हमें ग्रे लिस्ट से निकाला है या नहीं निकाला। सबसे पहले हम ग्रे लिस्ट को डिस्कस कर लेते हैं कि ग्रे लिस्ट में क्यों डाला गया। पाकिस्तान पे इल्ज़ाम ये था कि पाकिस्तान के जो अशराफिया है और हमारे जो हुक्मरान हैं, उन्होंने पाकिस्तान को इन 2 मसाइल से, ख़ास तौर पे जो मनी लॉन्ड्रिंग है और जो दहशत गर्दी है, इसमें वो कामयाबी हासिल नहीं कर सके, जिसकी वजह से हमें इन्होंने ग्रे लिस्ट में डाला और फिर अभी तक उससे हम बाहर नहीं आ सके। हमने बहुत सारे इक़दामात किए और बहुत सारी मीटिंग्स में उस पॉइंट जो हमें दिए गए थे उनको एक एक करके डिस्कस किया गया, लेकिन बदकिस्मती ये हुई कि बजाय हम जो अमल कर रहे थे, जो चीज़ें हम ठीक कर रहे थे, वो यकसर ऐसी हुई कि वही जो लोग थे जो इसमें मुलव्विस, ख़ास तौर पे जो हमारे जो मनी लॉन्ड्रिंग में मुलव्विस लोग थे, उन्हीं को इक़्तिदार दे दिया गया। ये एक हमारे लिए मुश्किल पैदा हो गई और अभी तक उसका फ़ैसला नहीं हो सका। इसी तरह दहशत गर्दी हमारे इर्द गिर्द मंडला रही है। अफ़गानिस्तान से भी हमारे हालात इतने अच्छे नहीं हैं। तालिबान से एक मुज़ाकरात भी हो रहे हैं, उसका फ़ैसला अभी होना है। और फिर पाकिस्तान IMF के साथ पिछले 2 माह से मुज़ाकरात कर रहा है, और इन 2 माह के मुज़ाकरात में हमने उनकी तमाम शराइत मानी है। हमने पेट्रोल और डीज़ल की कीमतें इतनी बढ़ा दी और उसके बाद हमने बिजली की कीमतें बढ़ाई और ऐसा बजट दिया कि जिसमें आम आदमी का जीना मुश्किल हो गया है। हमारी तरफ से तमाम इक़दामात करने के बावजूद हमें अभी तक IMF की तरफ से जो 1 अरब डॉलर जो मिलना था, वो शायद 1 अरब डॉलर है, कुछ लोग 90 करोड़ डॉलर भी कह रहे हैं, लेकिन जितने भी मिलने थे वो हमें नहीं मिल सके। इसकी क्या वजूहात हैं, इस पे आपने भी सोचा होगा, आपने भी गौर व फिक्र किया होगा। मैं एक मुख्तसर बात करता हूँ कि ये तमाम जो पाकिस्तान में हालात हैं, मामलात जितने भी हैं, ये अमेरिका के पैदा करदा हैं। उन्होंने ही अपने लोगों को यहाँ पे बिठाया है और उनसे अपनी शराइत मनवा रहे हैं, जैसा कि बिजली और पेट्रोल और डीज़ल की कीमतें हैं। बाकी भी अवामी सतह पे जो रद्द अमल है वो भी आपके सामने है। पिछले दिनों अमेरिका के एक अखबार में एक आर्टिकल शाया हुआ है। वो आर्टिकल शाये इस तरह नहीं हुआ कि वो अचानक शाये हो गया है। ऐसे आर्टिकल शाये करवाए जाते हैं और उसमें पाकिस्तान को एक तजवीज़ दी गई है
کہ اگر پاکستان کو 100 ارب ڈالر دے دیے جائیں تاکہ پاکستان معاشی بحران سے بھی باہر نکلے، وہ جس کو جو ادھار ہیں، جس سے لون لیے ہوئے ہیں، ان کو بھی واپس کرے اور اپنے معاملات کو ٹھیک کرے، لیکن اس کے عوض پاکستان کے پاس جتنے ایٹمی اثاثہ جات ہیں وہ واپس کر دے، چونکہ پاکستان ایک ذمہ دار مملکت نہیں ہے۔ ان کو ڈر ہے کہ ان کے ہاتھ سے کہیں یہ ہمارے ایٹمی اثاثہ جات جو ہے وہ باہر نہ چلے جائیں یا کہیں استعمال نہ ہو جائیں دہشت گردوں کے ہاتھوں۔ تو تجویز یہ ہے کہ 100 ارب ڈالر پاکستان کے حوالے کر کے ان سے ایٹمی اثاثہ جات لے لیے جائیں اور ان کو ایک ذمہ دار ملک کے پاس رکھوا دیے جائیں۔ جو ذمہ دار ملک ہے وہ کون ہے؟ وہ اسرائیل ہے۔ آپ اس آرٹیکل کو دیکھ سکتے ہیں، پڑھ سکتے ہیں۔ یہ وہ شرائط ہیں جو IMF کی طرف سے اور FATF جو کہ ایک ہی امریکہ کے ذیلی ادارے ہیں، ان کی طرف سے یہ تجویز ہے۔ امریکہ کی طرف سے تجویز سمجھ لیں، FTF کی طرف سے سمجھ لیں، IMF کی طرف سے سمجھ لیں۔ ہمیں اس جال میں پھنسایا جا رہا ہے کہ ہم یہ تمام اثاثہ جات ان کو دے دیں اور وہ اس ریاست کے حوالے کر دیں جو بڑی ذمہ دار ہے، جو کہ اسرائیل ہے۔ یہ ساری کاوش، یہ ساری کوشش اسی لیے ہو رہی ہے۔ ابھی تک IMF کی طرف سے ہمیں کچھ بھی نہیں ملا، FATF کی طرف سے بھی ہمیں ابھی گرے لسٹ سے نہیں نکالا گیا۔ اس کا مین مقصد، مین وجہ وہی ہے جس کا عمران خان بار بار کہتا ہے کہ یہ باہر کی حکومت اور باہر کا ایجنڈا ہے جس کے تحت پاکستان کے حکمرانوں کو تبدیل کیا گیا ہے اور ان کے خلاف عدم اعتماد لائی گئی ہے۔ تو ناظرین کرام، اب لگتا ایسے ہے کہ ہمیں اس تجویز پہ غور کرنا پڑے گا، اور پاکستان کی یہ جو کٹ پتلی حکومت آئی ہے، جو باہر سے امپورٹڈ حکومت آئی ہے، وہ اس پہ غور کر رہی ہے، اس پہ سوچ رہی ہے کہ کیا ہمیں 100 ارب ڈالر امریکہ، IMF اور ان سے لے لینا چاہیے تاکہ اپنے ملک کے حالات بہتر کریں، لوگوں کو ان کے معاشی جو حالات ہیں وہ بہتر ہو سکیں۔ یہ دونوں طرف سے ہے کہ پاکستان کے لوگ، پاکستان کی جو اشرافیہ ہے اور پاکستان کے اقتدار والے لوگ ہیں، وہ پاکستان کے لوگوں کی صورت بہتر کرنا چاہتے ہیں، ان کے حالات بہتر کرنا چاہتے ہیں، اور امریکہ اس ساری جو کارکردگی ان کی ہے اور لوگوں کو بٹھایا گیا ہے یہاں پہ اقتدار میں لا کے، تو ان سے یہ آخری ایک قسم کی وہ ان سے تجویز دے کے ان سے وہ اثاثہ جات واپس لیے جا رہے ہیں کہ وہ واپس کر دیں اور آپ اپنی زندگی اچھے انداز سے گزاریں، اپنے عوام کو بھی سہولتیں دیں اور سب کے سب پاکستان کے لوگ خوشحال ہو سکیں۔ کیا یہ قابل عمل تجویز ہوگی یا نہیں ہوگی؟ کیونکہ 2 ماہ سے اسی پہ غور و فکر ہو رہا ہے، اسی پہ مذاکرات ہو رہے ہیں اور ابھی تک اس پہ ہمیں کامیابی حاصل نہیں ہو سکی، اور نتیجتاً یہ بھی ہوگا کہ اگر ایٹمی اثاثہ جات جو کہ شاید سویلین حکومت کے تو بس میں نہیں ہوگا، جو بھی فیصلہ کرے گا وہ اگر اتنا بڑا فیصلہ کرتا ہے تو پھر یقیناً پاکستان کی صورتحال، پاکستان کے غریب عوام کی حالت سدھر سکتی ہے، اور یہی ان کی چال ہے کہ 100 ارب لے لیں اور اثاثہ جات اسرائیل کے پاس رکھوا دیں اور اسرائیل کو تسلیم بھی کر لیا جائے، چونکہ جن کے پاس ہمارے اثاثے ہوں گے ان کے ساتھ ہمارے دوستانہ تعلقات بھی ضروری ہیں تاکہ ان کے ساتھ اور ان کی ٹیکنالوجی کو پاکستان میں لا کے پاکستان کو مزید بہتر کیا جائے، زرعی لحاظ سے بہتر کیا جائے، معاشی لحاظ سے پاکستان کو بہتر کیا جائے۔ یہی شرط ہے جو آ چکی ہے، یہی تجویز ہے جو اخبار میں چھپ چکی ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ پاکستان کے حکمران اس کا کیا کرتے ہیں۔ یقیناً 17 جولائی کے ضمنی انتخابات کے بعد اس کا ان کو فیصلہ کرنا پڑے گا، کیونکہ پاکستان کے حالات اجازت نہیں دیتے کہ یہاں پہ افراتفری ہو، یہاں پہ ایک ایسی سیاسی فضا بنی ہوئی ہو
جو پاکستان کے لیے انتہائی خطرناک اور خوفناک ہو سکتی ہے۔ ناظرین کرام، اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔